जी, मैं नसीम बुखारी एतबार न्यूज़ से आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। आज जिस मौज़ू पे मैं व्लॉग करना चाह रही हूँ, वो मौज़ू ज़रा थोड़ा-सा हटकर है। लेकिन चूँकि मेरी यूट्यूबर बरादरी से रिलेट करता है, इसलिए मैं उस पे बात करना चाह रही थी। अ, वैसे तो फ़िल्म इंडस्ट्री से मेरा कोई ताल्लुक नहीं है, लेकिन ताल्लुक ऐसा होता है कि आप उनको जानते होते हैं, वो आपको नहीं जानते। तो हम सिर्फ़ उनके फ़ैन होते हैं, हम उनसे उनकी अदाकारी के हवाले से अ, उनसे मोहब्बत करते हैं, हमारी अकीदत होती है, लेकिन ये है कि हम उन्हें जानते नहीं हैं। आज जिस मौज़ू पे मैं बात करना चाह रही हूँ, वो है अदाकार हसन मुराद, जो कि बहुत बड़े आर्टिस्ट हैं, बहुत उन्होंने काम किया है, बड़ा अरसा उन्होंने फ़िल्म इंडस्ट्री में, स्टेज पर और टीवी पर बहुत ज़्यादा काम किया है। लेकिन इन दिनों वो एक चैनल चला रहे थे, यूट्यूब चैनल। तो उनका जो हसन प्रोडक्शन के नाम से था, एचएस मेरा ख़्याल है, और मैंने भी उनको बड़ा फ़ॉलो किया है क्योंकि वो मुख़्तलिफ़ अदाकारों के स्टेज के अदाकार ख़ास तौर पे जिनके हम बड़े फ़ैन होते हैं, तो वो उनका वो इंटरव्यू करते थे, तो मैं भी उनका इंटरव्यू सुनती थी। अचानक ही कल मेरी नज़र जो है ना उनके एक व्लॉग पे पड़ी है, तो वो काफ़ी परेशान नज़र आए, तो उन्होंने बताया कि मेरे साथ जो है ना किसी ऐसे शख़्स ने धोखा कर दिया जिस पे मैंने ट्रस्ट किया। धोखा वो भी इस तरह के, वो कोई ओवरसीज़ पाकिस्तानी थे, आफ़ताब मुज्तबा साहब, जिन्होंने इनको बताया कि आप और मैं मिलकर काम करते हैं, और मैं वहाँ से टेक्सास है कोई, वहाँ पे वो रहते थे। मैं वहाँ से आपका जो है ना चैनल रन करूँगा, तो वो बाहर के मुल्क से आपको पता है जो है ना वो व्यूज़ बड़े अच्छे आते हैं और उसके जो पैसे भी अच्छे मिलते हैं। तो इस हवाले से उन्होंने कहा, बहुत अरसा तक बातचीत अच्छी चलती रही, इनका सारा जो है ना उन्होंने अपने हैंडओवर कर लिया, और सारा जो ये काम करते थे, वो आहिस्ता उन्होंने हैंग कर लिया, वो अपने नाम कर लिया। और एक आज फिर मैंने उनका एक इंटरव्यू सुना, एक यूट्यूबर जो कि गंदा अंडा के नाम से उनका चैनल है, तो उस पे वो इंटरव्यू दे रहे थे, उसपे भी उन्होंने बताया कि किस तरह उन्होंने उसको शीशे में उतारा प्यार-मोहब्बत से, ये कहा कि मैं आर्ट लवर हूँ और मैं आपके बहुत काम आ सकता हूँ, मैं जितने भी आर्ट लवर अपना अदाकार है, मैं इनको प्रमोट करता हूँ, वो आइंदा भी प्रमोट, इस तरह की बातें चिकनी-चुपड़ी सुनाकर, तो उन्होंने उनको ना शीशे में उतारा। और वो आपको पता है अदाकार कितने सेंसिटिव होते हैं, हर किसी पे ट्रस्ट कर लेते हैं क्योंकि उनका काम कोई बिज़नेस करना नहीं होता। अदाकार जो होता है बेसिकली वो कोई बिज़नेसमैन तो होता नहीं है। वो तो उनके दिन-रात तो ऐसे ही होते हैं कि उनको दिन-रात का नहीं पता होता, सारी ज़िंदगी उन्होंने काम किया, शूट किया और घर आ गए। और वो कोई इस तरह के लोग नहीं होते कि वो कोई 2 और 2 4 करने वाले लोग। तो उन्होंने उन पे एतमाद कर लिया और फिर कहा कि ये मेरे फ़ैन हैं, आर्ट लवर हैं, तो क्यों ना हम मिल के इसको बड़ा करें। उन्होंने अपना स्टूडियो भी दिखाया, माशाल्लाह बहुत बड़ा स्टूडियो उन्होंने बनाया हुआ था। जिस पर जो है ना वो बहुत लागत भी आई होगी ज़ाहिर है। तो वो अब ये तो वो कह रहे हैं कि चले अल्लाह ताला उस बंदे को हिदायत दे जिसने ये काम किया है। तो वो नए सिरे से उन्होंने अपना स्टार्ट लेंगे और लिया भी है। लेकिन ये मेरा ये बात करने का मकसद सिर्फ़ ये था, एक तो इज़हार भी था, इज़हार तज़ियत आप कह सकते हैं कि जो इतना जो तकलीफ़ है, क्योंकि मैं भी एक यूट्यूब चैनल चलाती हूँ, तो मैं अपने यूट्यूब पर जितने भी लोग हैं, जो नए आने वाले लोग हैं, जो पहले भी काम कर रहे हैं, उनके लिए एक सबक के तौर पे मैंने ये एक जो है ना वो व्लॉग करने की कोशिश की है। उसकी वजह ये है कि मुझे भी बाज़ औक़ात लोग कह देते हैं कि आप जो है ना बाहर से इसको जो है ना वो रन करवाएँ, और लोग हमें भी ऑफ़र करते हैं, लोग औरों को भी ऑफ़र करते होंगे। तो मैंने यही सबको कहना था कि अगर कोई आपको इस तरह की कोई ऑफ़र करवाए, तो आप सोच समझ के जो है ना वो कोई एमओयू साइन करके, जो ऑथेंटिक बंदा हो उसके साथ आप बिज़नेस करें। बिज़नेस तो करना ही होता है, आपका जो काम है वो एक दिन बढ़ता है, पूरी दुनिया में फैलता है। लेकिन आपने जब भी किसी के साथ काम करना है, तो देख लेने से मुराद ये है कि आप उनको थोड़ा बहुत जानते हो, और आप जो है ना अपनी कागज़ी कार्रवाई पूरी कर सकें, ताकि इतने बड़े अदाकार हसन मुराद साहब, और दूसरा ये है कि उनके जो जानने वाले वो इतने सोशल हैं, वो भी बड़े
بڑے آرٹسٹ ہیں جن کے ساتھ انہوں نے انٹرویو کیا ہے، اس کے باوجود جو ہے نا وہ ایک بندے کو نہیں پہچان پائے، اس لیے کہ وہ ایک عام سادہ انسان ہوتا ہے جو ایکٹر ہوتا ہے، اس کے دل میں جو کچھ چیز ہوتی ہے وہی اس کی ایکٹنگ میں اور اس کے چہرے پہ آتی ہے۔ اور حسن مراد صاحب تو چلے میرے بھائیوں کی طرح ہیں، وہ ماشاءاللہ چہرے سے بہت سادہ اور معصوم طبیعت کے لگتے ہیں۔ تو میری جو نیک تمنائیں ان کے ساتھ ہے، میں کہتی ہوں کہ اللہ تعالیٰ ان کو جو نقصان ہوا وہ بھی پورا کرے، اور بڑے صبر و تحمل سے بیٹھے اپنا انٹرویو انہوں نے دیا بھی ہے، اور خود بھی بتایا، جب خود بتا رہے تھے تو تھوڑے ڈسہارڈ لگ رہے تھے، جب انٹرویو دے رہے تھے تو کافی جو ہے نا انہوں نے اپنے آپ کو سنبھال لیا تھا۔ تو میں چاہتی ہوں کہ جتنے بھی یوٹیوبر لوگ ہیں، یا جتنے بھی کوئی اپنا چینل چلا رہا ہے، یا جتنا بھی کوئی بزنس کرنا چاہ رہا ہے، یا جتنا بھی کسی کے ساتھ جب بھی آپ کام کرتے ہیں، تو ہمارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی کہا ہے کہ آپ لکھ لیا کریں، لکھ کے جو بات ہو جاتی ہے اس کا ایک جو ہے نا وہ ثبوت ہو جاتا ہے۔ تو یہ تھی جی حسن مراد صاحب کی باتیں، تو جو کہ اداکار ہیں ان کے بارے میں بتایا۔ تو اب تھوڑا سا میں اور دوسرے موضوع کی طرف آؤں گی۔ پچھلے دنوں ہم نے جو ہے اپنے علاقے فیصل آباد میں جو بیگرز بھکاری ہیں اس پہ ہم نے کافی آواز اٹھائی، ہماری ایک این جی او پلس نیٹ ورک گروپ بھی ہے، اس کے تھرو ہم نے آواز اٹھائی تھی۔ ہمارے جو سوشل ویلفیئر ڈپارٹمنٹ میں آفیسر ہیں، انچارج ہیں، وہ بیگرز اینٹی بیگرز کے، تو ان کے ساتھ میٹنگ کی ہے۔ تو میں طاہر گجر صاحب جو ہیں ان کو جو ہے نا وہ میں اپریشیٹ کرنا چاہ رہی ہوں، مبارکباد دینا چاہ رہی ہوں، کیونکہ ہم لوگوں نے آواز اٹھائی تھی کہ ہم باہر جاتے ہیں تو ہمیں بڑی پرابلم، یہ مافیا ہے ایک، نہ کہیں بیٹھ کے کھانے دیتا ہے، نہ کوئی شاپنگ کرنے دیتا ہے، نہ کوئی چیز کھڑے ہو کے دیکھنے دیتا ہے، نہ کوئی بات ہی کرنے دیتا ہے۔ تو لیکن اب میں نے دیکھا ہے کہ جن جن ایریاز میں ہم لوگ جاتے ہیں نا، جہاں پہ ہم پریشان تھے پہلے، وہاں پہ بہت زیادہ جو فرق پڑا ہے، بیگرز ہمیں اس طرح نظر نہیں آتے کہ ایک گیا، دو گیا، پھر تیسرا آ گیا، پھر چوتھا آ گیا، پھر اس طرح اب ہمیں بیگرز نظر نہیں آ رہے۔ میری طاہر گجر صاحب سے اپیل ہے کہ پلیز اس جو آپ یہ کام کریں اس کو کنٹینیو کیجیے گا، اس کو درمیان میں چھوڑ نہ دیجیے گا، کیونکہ ہم جو ہے نا ہر کام جو ہے نا بڑی کرتے ہیں جاں فشانی سے سٹارٹ، لیکن درمیان میں آ کے نا پھر جب ہم دیکھتے ہیں کہ کام اب تھوڑا سا ٹھیک ہو رہا ہے تو ہم اس سے پیچھے ہٹ جاتے ہیں، تو ہمیں کوئی اور کام پڑ جاتا ہے، حکام بالا سے کوئی آرڈر آتے ہیں، اس کام سے ہٹ کے ہم دوسرے کام پہ لگ جاتے ہیں۔ لیکن میری ان سے اپیل ہے کہ آپ کی وجہ سے یہ جو بیگرز ہے اس میں کمی آئی ہے، ہم لوگوں کا کام تو ہے آواز اٹھانا، جو کچھ کرنا تھا وہ محکموں نے کرنا ہوتا، اور محکمہ سوشل ویلفیئر ڈپارٹمنٹ بہت اچھا اس پہ رول ادا کیا اس نے، کہ بہت حد تک جو ہے نا بیگرز کی شہر میں جو ہے نا وہ بہت زیادہ کنٹرول ہوا۔ تو اگین آپ سب کا شکریہ جن لوگوں نے اس پہ کام کیا۔ تیسرا موضوع جو ہے وہ میں انشاءاللہ نیکسٹ اپنے جو ہے ولاگ میں اس کو شیئر کروں گی۔ ہماری ایک دوست ہے رابعہ ڈار، ہوپ سورس ان کی جو این جی او ہے اس کا نام ہے، تو وہ جو ہے اینیملز کے حقوق پہ کام کرتی ہیں، اور آپ کو پتہ ہے کہ پاکستان میں انسانی حقوق پہ ہی کام ہم کر رہے ہیں، وہی اتنا مشکل ہے انسانی حقوق دلوانا، اور بجائے اینیملز کے حقوق پہ بہت بڑا کام ہے جو انہوں نے، ان کو شوق تھا یا ان کا پیشن ہے کہ وہ اس پہ کام کریں، اور وہ بہت اچھا کام کر رہی ہیں۔ انہوں نے ایک کالم لکھا ہے، میں انشاءاللہ اپنے نیکسٹ جو ہے ولاگ میں جو اینیملز کے حقوق ہیں ان پہ بات کروں گی ان کے حوالے سے انشاءاللہ۔ تو مجھے امید ہے کہ آپ کو میری یہ دو باتیں، جو پہلی میں نے حسن مراد صاحب کے بارے میں، ایک وہ ایکٹر ہیں ان کے ساتھ جو یہ ایک ناخوشگوار واقعہ پیش آیا ہے، اس کو میں نے جو ہائی لائٹ کرنے کی کوشش کی ہے کہ آپ سب لوگ بھی ہے اس سے بچیں۔ دوسرا یہ بیگرز کا ہے، یہ بہت حد تک جو کنٹرول ہوا ہے، اس پر جو ہے نا میں حسن مراد صاحب سے اظہار ہمدردی ہی کروں گی، کیونکہ بے شک وہ مجھے نہیں جانتے، لیکن ہم لوگ تو انہیں جانتے ہیں۔ تو میں نے ان کا ولاگ دیکھا، مجھے بڑی دل سے تکلیف ہوئی ہے کہ ہمارے ایک یوٹیوبر بھائی ہیں، وہ ویسے بھی وہ ہمارے بھائی ہیں، ایک اداکار کی حیثیت سے بھی ہم ان کو بہت عرصے سے دیکھتے آ رہے ہیں، ہمارے وہ فیوریٹ ہیں، لیکن اب بھی جو ان کا یہ جو کام ان کے ساتھ جو ناخوشگوار واقعہ آیا اس کی میں بھرپور مذمت کرتی ہوں، اور اپنے لوگوں کو بھی کہتی ہوں کہ آپ لوگ بھی جب بھی کوئی کام ایسا کریں تو سوچ سمجھ کے کریں۔
جی بہت شکریہ ہے۔ تو مجھے امید ہے کہ آپ کو میری یہ باتیں پسند آئی ہوں گی اور آپ اس پہ توجہ بھی دیں گے۔ اس کے ساتھ ہی نسرین بخاری کو اخبار نیوز سے اجازت دیجیے، بہت بہت شکریہ۔